الحمدللہ ثم الحمدللہ اللہ پاک نے تہجد کی نماز اور فجر کی نماز جماعت کے ساتھ ریاض الجنہ میں عطا کرنے کی توفیق دے دی ہے۔ ابھی تھوڑی دیر میں یہاں پہ فجر کی نماز کا ٹائم ہو جائے گا، بس اللہ پاک کا کرم ہے، یہ خواہش تھی فجر کی نماز جماعت کے ساتھ یہاں ادا کرنے کی، تو اللہ پاک کا کرم ہوا ہے، تو آپ سب بھی دیکھ لو یہ۔ اللہ پاک کا لاکھ لاکھ شکر ہے کہ اس نے یہ خواہش بھی پوری کر دی ہے۔ الحمدللہ ثم الحمدللہ۔ Thank you.